बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। इमरान खान के पास चलकर जाओ, ये पैगाम है राना सनाउल्लाह का नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ के लिए। राना सनाउल्लाह इन तीनों शख्सियात को इमरान खान के पास चलकर जाने का क्यों कह रहे हैं, व्यूअर्स, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और फिर पहली मर्तबा इमरान खान ने अपने ट्विटर अकाउंट से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को एक डायरेक्ट पैगाम दिया। ये पैगाम क्या था, इसकी टाइमिंग क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, इसका भी तफसील से जायज़ा लेंगे आज की इस डिशेस के अंदर। और फिर इमरान खान के खिलाफ मुकदमात और जज डट गया कैदी नंबर 804 के लिए, और प्रोसिक्यूटर किस तरह से साइफर केस जो है वो हर गुजरते दिन के साथ हार रही है, इसका भी हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। कि पहली मर्तबा इमरान खान ने अपने ट्विटर अकाउंट से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को एक डायरेक्ट पैगाम दिया। अगर मैं ये कहूं कि एक तरफ जंगल का बादशाह है और दूसरी तरफ पाकिस्तान का शेर, तो व्यूअर्स ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। और ये शेर इस वक्त अडयाला जेल में कैद है। यहाँ जंगल का कानून है। भावल नगर में ताकतवर ने फेंटी भी लगाई और माफ़ी भी मंगवाई। जंगल के कानून के बायस मुल्क में सरमायाकारी नहीं आएगी। बादशाह चाहता है तो नवाज शरीफ के तमाम केसेस माफ़ हो जाते हैं, और जब बादशाह चाहता है तो 5 दिन में हमें 3 केसेस में सज़ा दे दी जाती है। इमरान खान ने इसे ट्वीट भी किया और सहाफ़ियों से ये गुफ्तगू भी की है। अडयाला जेल में मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि गुज़श्ता समात पर जंगल के बादशाह का नाम लिया था तो अदालत में इजाफी शीशे और दीवारें बना दी गई। भावनगर में कानून तोड़कर पुलिस को फेंटी लगाई गई। बादशाह वॉइस राय ने कहा कि ये हमारे भाई हैं, ऐसा सलूक भाइयों से नहीं गुलामों से किया जाता है। खान साहब का जी इशारा किसकी तरफ है? वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है। इमरान खान ये समझते हैं कि मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट अपनी मर्जी चला रही है, जिसका नतीजा नवाज शरीफ को मिलने वाली अदालती रिलीफ और इमरान खान को होने वाली सज़ाओं की शक्ल में सामने आया। जंगल का बादशाह और पाकिस्तान का शेर इस वक्त आमने सामने हैं। खान साहब ने कहा कि मेरी बीवी की सेहत का मामला सीरियस है, उनके टेस्ट करवाने का हुक्म दिया जाए। ज़ाहिरी मुआयना नहीं बल्कि टेस्ट कराकर मालूम पड़े कि हक़ाइक़ असल में हैं क्या। मज़ीद वो ये भी कहते हैं कि मुझे पता है कि इस सब के पीछे कौन है। ये पाकिस्तान के अंदर कुछ ताकतें हैं जो चाहती हैं कि मैं उनके साथ डील करूँ, लेकिन मैं पीछे नहीं हटूँगा। और जो समझते हैं कि डील करके या डील की ऑफर्स करवा के या मुझे ब्लैकमेल करके वो मुझे तोड़ देंगे, सजाएं देकर तोड़ लेंगे, तो ये उनकी खामख्याली है। और जो आखिरी जुमला है वो बहुत कुछ जो है वो बता रहा है। एक तरफ पाकिस्तान का शेर है और दूसरी तरफ जंगल का बादशाह। और जो पाकिस्तान का शेर जो इस वक्त अडयाला जेल में कैद है, वो किसी सूरत भी जंगल के बादशाह को माफ़ करने के लिए तैयार नहीं, ना ही सुलह करने के लिए राज़ी है। खान साहब ने मुकम्मल तौर पर अपने बयानिए पर एक तरह से ये मोहर लगा दी इस आखिरी जुमले के ज़रिए कि हम मफाहमत की जो बात हो रही है, हम आपके साथ सुलह करके या फिर आपकी बात मानकर या डील लेकर आपके बयानिए के पीछे हाथ बांध कर खड़े नहीं होंगे, बल्कि हम डट कर आपके सामने खड़े हैं और आपका मुकाबला करेंगे। अडयाला जेल में इमरान खान के साथ साथ सहाफ़ियों पर भी जी मज़ीद सख्ती जो है वो शुरू हो चुकी है। रावलपिंडी अडयाला जेल में कमरा अदालत का नक्शा जो है तब्दील कर दिया गया है। कमरा अदालत में 3 शीशे और लकड़ी की दीवारों की ऊंचाई 9 फुट कर दी गई है। और जो खबर रिपोर्ट हुई है पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर अदालत की जानिब से, और जिन सहाफ़ियों से मेरी बात हुई जो वहाँ पर मौजूद थे, उनके मुताबिक मीडिया बॉक्स में कवरेज के लिए नए SOPs का एक हुक्मनामा जो है वो लगा दिया गया है, और मीडिया बॉक्स में कैमरे भी नस्ब कर दिए गए हैं। SOPs के मुताबिक मीडिया इमरान खान और वकला से कमरा अदालत में सवाल नहीं कर सकेगा, और सवाल करने वाले मीडिया नुमाइंदगान को कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया जाएगा। और शीशे की दीवारों और अदालती कार्रवाई कवर करने वाले सहाफ़ियों पर सख्ती और उनकी मॉनिटरिंग सब इसलिए है कि इमरान खान बार बार जो नाम ले रहे हैं, शायद ये नाम लेने से वो पीछे हट जाएं। लेकिन खान साहब जो हैं वो चाहे आर्मी चीफ हो, चाहे वो ISI हो, चाहे वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट हो, खान साहब अपना मौक़िफ़ जो है वो मीडिया के ज़रिए जो है पाकिस्तान के तमाम लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और व्यूअर्स, इसमें ना एक बात मैं आपको पाकिस्तान के मीडिया को ये क्रेडिट ज़रूर दूंगा, ख़ास तौर पे एक्सप्रेस न्यूज़ को। अगर आप उनकी वेबसाइट पर जाकर देखें
تو انہوں نے جب بھی خان صاحب نے جنرل عاصم منیر آرمی چیف کا نام لیا تو اسے رپورٹ کیا اور اس نام کو جو ہے وہ کاٹا نہیں گیا۔ میری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ جب یہ نام رپورٹ ہوا لاسٹ ٹائم جب خان صاحب نے پہلی مرتبہ آرمی چیف کا نام لیا تو اس وقت فون کی گھنٹیاں بجی اور ایکسپریس نیوز کے لوگوں کو کہا گیا کہ اس نام کو ہٹایا جائے، اور اس لیے کیونکہ خان صاحب کی یہ گفتگو تھی وہ رپورٹ ہوئی لیکن اس گفتگو کو نہیں ہٹایا گیا۔ اور یہ میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ ایک تبدیلی آئی ہے پاکستان کے میڈیا کے اوپر، اور وہاں پر یہ نام جو ہے باقاعدہ رپورٹ بھی ہو رہے ہیں۔ یہ سوال بھی بہت اہم ہے کیونکہ خان صاحب پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ اور آرمی چیف کی بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے پاکستان کی فوج کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ بطور ادارہ وہ فوج کو ایک انسٹیٹیوشن کے طور پر دیکھتے ہیں، اور پھر فرد واحد یعنی جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ہیڈ ہیں انہیں پاکستان کی فوج سے الگ دیکھتے ہیں، اور یہی وہ لائن ہے جو خان صاحب نے اپنی گفتگو میں کھینچ دی ہے۔ اب عمران خان صاحب نے اعلان جنگ جو ہے وہ کر دیا۔ اس سے پہلے خان صاحب نے اس طرح نام لے کر سنگین الزام نہیں لگائے، اور اگر کچھ کہا بھی تو اس طرح کہ پاکستان تحریک انصاف نے رپورٹ نہیں کیا۔ لیکن اس بار نہ صرف عمران خان نے یہ باتیں کی بلکہ انہوں نے حکم دیا کہ یہ ان کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر لگایا جائے۔ اس کے ساتھ عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ، پاکستان تحریک انصاف کے سارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس، پھر گرافکس کی شکل میں اس ساری کی ساری گفتگو کو پوسٹ کیا گیا۔ اس سے پہلے یہ بھی باتیں چل رہی تھی کہ عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو حکم دیا کہ عوام کو یہی بتائیں جو میں آپ کو بتاتا ہوں اور جو ہماری ملاقات میں طے پاتا ہے، لیکن بعض لوگوں نے مفاہمت کے تحت یہ ساری باتیں باہر آ کر میڈیا سے شیئر نہیں کی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا مفاہمت نہیں ہوگی؟ جس طرح عمران خان کے بیانات آ رہے ہیں اور اس سے ایک بات واضح ہو گئی کہ اب مفاہمت کے راستے میں پاکستان تحریک انصاف خود ہی جو ہے اس نے اسے بند کر دیا ہے، اور وہ نہیں چاہتی کہ مفاہمت کی بات ہو، کیونکہ مفاہمت آپ کو ڈیل کی طرف لے کے جائے گی، اور خان صاحب جو ہیں اب یہ ڈیل کرنے کے پہلے بھی موڈ میں نہیں تھے، اب تو خیر انہوں نے اعلان بھی کر دیا۔ اور دوسری طرف سے بھی اگر کوئی مفاہمت کے راستے ہموار ہو رہے تھے تو ان پر بھی اب ہمیشہ کے لیے شاید تالے لگ گئے۔ عمران خان باہر آ کر مزید خطرناک ہوں گے۔ ویورز، عمران خان کے کیسز جو ہیں جس طرح سے چل رہے ہیں اور سارے کیسز ایکسپوز ہو رہے ہیں، عدلیہ سے بھی ریلیف خان صاحب کو جس طرح سے ملنے کی امید بڑھتی جا رہی ہے، اگر عمران خان جلد باہر آ گئے تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ مزید خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ عمران خان چاہتے ہیں کہ ان کا مینڈیٹ واپس کیا جائے، اور اس سے کم پر بات نہیں ہوگی۔ خان صاحب سے جب بھی ڈیل کی بات ہوئی تو انہوں نے اپنے مینڈیٹ کو سب سے پہلے رکھا اور کہا کہ مینڈیٹ چوروں کو کیفر کردار تک پہنچائیں اور ہمارا مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے تو پھر ہم آپ سے بات چیت جو ہے وہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جب تک نہیں جائے گی خان صاحب باہر نہیں آئیں گے، اور خان صاحب اگر باہر آ گئے عدالتوں کے ذریعے تو یقیناً انہیں کیسز کے ذریعے جیل میں رکھنے کی، یعنی یہ 200-250 کیسز آپ کے خلاف بنائے گئے، کسی ایک کو بنیاد بنا کر مزید اندر جو ہے وہ رکھا جائے گا، چونکہ یہاں پر جج دلاور جیسے لوگ جو ہیں آپ کو کوئی نہ کوئی تو مل جائے گا جو عمران خان کی ضمانت نہیں ہونے دے گا۔ اب عمران خان کا باہر آنے کا کیا امکان ہے؟ کیا انہیں باہر آنے دیا جائے گا؟ تو ویورز، اس کا جواب بھی آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں کہ عمران خان کہ اگر ان 3 بڑے کیسز یعنی توشہ خانہ، سائفر، غیر شرعی نکاح کیس میں سزا معاف ہو بھی گئی تو گارنٹی کوئی نہیں ہے کہ عمران خان کو کسی نئے کیس میں زیادہ دیر تک جو ہے وہ اندر نہیں رکھا جائے گا، اندر رکھا جائے گا، اور جب تک وہ چاہیں گے وہ رکھیں گے۔ دوسری اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس وقت ہر ادارے کی طرح عدلیہ میں بھی ایک تقسیم موجود ہے۔ ابھی بھی جج کچھ ایسے ہیں جو دباؤ برداشت کر لیتے ہیں اور ان کے ذریعے کسی دوسرے کیس یا 9 مئی کے کیسز میں عمران خان کو جو ہے وہ سزا دلوائی جا سکتی ہے۔ اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ 9 مئی کا یہ کیس ہے جس میں جج کے خلاف ایک چارج شیٹ ریفرنس کی شکل میں پیش کی گئی، لیکن جج ڈٹ گیا اور اس نے مریم نواز کی حکومت کو ایک تماچا دے مارا ہے۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج نے ریفرنس دائر ہونے کی بنیاد پر 9 مئی کے مقدمات کی سماعت نہ کرنے کی پنجاب حکومت کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف 9 مئی کے راولپنڈی کے واقعات کے مقدمات کی سماعت نہ کرنے کی پنجاب حکومت کی درخواست کے معاملے پر حکم نامہ بھی جاری کر دیا ہے۔ جج ملک آصف اعجاز نے ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر کی درخواست پر حکم نامہ جاری کیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر تمام ملزمان کو حاضر ہونے کی ہدایت کرتے ہوئے حکم نامہ جاری کیا کہ آئندہ سماعت پر ملزمان کی جانب سے بریت کی درخواست پر کارروائی ہوگی۔
حکم نامے میں یہ بھی کہا گیا کہ ریفرنس عدالتی کارروائی یا سماعت روکنے سے متعلق نہیں ہے۔ درخواست کے ساتھ منسلک ریفرنس کی کاپی جیل اتھارٹی سے متعلق ہے۔ ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر نے غیر متعلقہ ریفرنس کو بنیاد بنا کر سماعت روکنے کی درخواست کی۔ پروسیکیوشن کی جانب سے بدنیتی پر مبنی درخواست کے پیچھے پوشیدہ مقاصد ہیں۔ عدالت قانون کی بالادستی اور غیر جانبداری پر یقین رکھتی ہے۔ حکم نامے کے مطابق زیر سماعت کیس کی سماعت معمول کے مطابق 30 اپریل کو ہوگی۔ ویورز، آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر کی جانب سے 9 مئی کے مقدمات کی سماعت کرنے والے انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ملک آصف اعجاز کے خلاف ریفرنس دائر ہونے پر سماعت نہ کرنے کی درخواست کی گئی تھی، جس پر عدالت نے 9 مئی کے مقدمات کی سماعت بغیر کارروائی 30 اپریل تک ملتوی کر دی تھی۔ اب معاملہ الٹا ہو گیا جی۔ اب تک تو یہ ہوتا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عدالتوں پر عدم اعتماد کرتی رہی، 9 مئی کیسز کو اپنے خلاف انتقامی کارروائی گنواتی رہی، مگر یہ پہلی بار ہوا کہ 9 مئی کیسز سننے والے جج کو پنجاب حکومت اس الزام کے تحت ایک ریفرنس کے ذریعے تبدیل کروانا چاہ رہی تھی، لیکن ہوا کیا؟ ایک طرح سے ریلیف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دے دیا گیا، جبکہ جج نہ صرف پروسیکیوشن کے اس اقدام کے آگے ڈٹ گیا ہے بلکہ وہ اس کو ایک بے معنی اور پوشیدہ مقاصد کے تحت اٹھایا گیا اقدام قرار دے رہا ہے، اور اس نے یہ لکھ کر کہہ دیا ہے کہ اس کے پیچھے مقاصد ہیں جسے کوئی اچیو کرنا چاہتا ہے۔ پنجاب حکومت کو ایک طرح سے جی تماچا پڑ گیا ہے۔ یہ آرڈر شیٹ یہی بتا رہی ہے کہ ایک جج کی کنڈکٹ کو پنجاب حکومت نے متنازع بنانے کی کوشش کی، اور وہی جج ڈٹ گیا اور ان کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ 9 مئی کیسز عدالتوں میں ایکسپوز ہونے لگے ہیں۔ اس سوال کا جواب بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اگلی سماعتوں پر جج نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی بریت کی درخواستوں پر پروسیکیوشن اور وکلائے صفائی دونوں کی طرف سے دلائل طلب کر لیے ہیں۔ اب 1 سال بعد نوبت یہاں تک آ گئی کہ پنجاب حکومت کو یہ لگنے لگا کہ جج پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف دے رہی ہے یا آگے چل کر یہ ریلیف ملے گا، لہٰذا جج کے خلاف کیوں نہ ہم ایک ریفرنس جو ہے وہ ڈال دیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ثبوت موجود ہیں تو آپ وہ ثبوت عدالت کے سامنے رکھیں، اور ان ثبوتوں کی بنیاد پر عمران خان، ان کے رہنماؤں کو، ان کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کو اور کارکنوں کو سزا جو ہے وہ سنائی جا سکتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا، بلکہ ہو یہ رہا ہے کہ جو جج فیصلہ سنانے والا ہوتا ہے اس کے خلاف آپ ریفرنس لا کر معاملے کو کنٹروورشل بناتے ہیں۔ حالانکہ آپ ایسے ہتھ کنڈے آزمائیں گے یا اپناتے ہیں تو اس سے آپ کا کیس جو ہے وہ مزید کمزور ہو رہا ہے، اور اس کی مثال ہم نے آج عدالت میں دیکھ لی کہ جج جو ہے وہ ڈٹ گیا اور اس نے کہا میں نہیں مانتا، جاؤ تم نے جا کر ریفرنس جو ہے وہ فائل کرنا ہے تو کرو، لیکن میں اپنا کام جو ہے وہ کرتا رہوں گا۔ ویورز، آپ کو بتا دیں کہ سائفر اپیل کیس کی سماعت میں عدالتی سوالوں کے جواب میں پروسیکیوٹر کی بکھلاہٹ، جو خود اس کیس کے بنیادی حقائق سے لا علم ہے اور سائفر کی طرح کہیں کھو گیا ہے۔ ویورز، سوال یہ ہے کہ پروسیکیوٹر نے عمران خان کا کام کیا آسان کر دیا ہے؟ آپ کو اس کا جواب دے دیتے ہیں کہ جب عدالت نے پوچھا کہ اس کیس میں مدعی وزارت خارجہ کی بجائے وزارت داخلہ کیوں بنی تھی، تو اس سوال کا پروسیکیوٹر کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اسی طرح پروسیکیوٹر نے عدالت کو یہ بتایا کہ 30 جنوری کو گواہوں پر جرح مکمل ہوئی اور اگلے روز 31 جنوری کو ملزمان شاہ محمود قریشی اور عمران خان کا بیان ہوتا ہے۔ عدالت نے یہ بھی پوچھا کہ فیصلہ کب آیا؟ پروسیکیوٹر حامد علی شاہ اس کا جواب دیتے ہیں کہ 30 جنوری کو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اس بات پر حیران ہو کر یہ پوچھتے ہیں کہ اگر ملزمان کا بیان 31 جنوری کو ہوا تھا تو پھر عدالتی فیصلہ 30 جنوری کو کیسے آ گیا؟ اس پر پروسیکیوٹر بکھلا کر بولے کہ معافی چاہتا ہوں، غلطی ہوگی، فیصلہ 30 جنوری کو ہی آیا تھا۔ اب اگر پروسیکیوٹر ہی ایسا ہوگا تو عمران خان کو کیس کے قانونی نقائص کے علاوہ ایک جو اس میں پروسیکیوٹر کی طرف سے جو غلطیاں کی جا رہی ہیں یعنی ریلیف ملنا لازمی ہو گیا ہے۔ پروسیکیوٹر عدالتی سوالات کے نتیجے میں کیا پھنس گئے ہیں؟ آپ کو ویورز اس کا بھی جواب دیتے ہیں کہ ابھی پروسیکیوشن کے کیس میں دلائل شروع ہوئے ہیں اور عمران خان کے وکیل سلمان صفدر کی طرف سے اٹھائے گئے سوالات کا جواب ابھی آنا باقی ہے۔ عدالت نے پروسیکیوٹر سے یہ پوچھا ہے کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا کی جگہ پر جو سرکاری وکیل بطور وکیل صفائی ٹرائل کورٹ کے کہنے پر تعینات ہوئے تھے، ان کی پروفیشنل سٹینڈنگ تھی کیا؟ یہ وہ سوال ہے
जिसका प्रोसिक्यूटर जवाब नहीं दे पाएंगे। उजरत में जो हुआ और जिस तरह से वकील सफाई तैनात किए गए, उनकी प्रोफेशनल स्टैंडिंग इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकला के मुकाबले में सिफर है, और यही कानूनी नुक्ता है जो वाज़े तौर पर इमरान खान को इस पूरे केस के अंदर जो है वो एक क्लीन चिट जो है वो दे रहा है। सही अल्फाज में कानूनी नुमाइंदगी नहीं हुई और उनका हक दिफा एक तरह से मुतासिर हुआ। आपको याद रखना है कि जब तक पलड़े के यानी सेम लेवल के, सेम कैलिबर के वकला आप पेश नहीं करते तो ऑब्वियसली इसके ऊपर भी सवाल जो है वो जरूर उठाए जाएंगे। प्रोसिक्यूटर किन नुकात के ऊपर फंसेगा? व्यूअर्स, इस सवाल का जवाब भी आपके सामने रख देते हैं कि अदालती सवालात और उनसे जुड़े कानूनी नुक्ते प्रोसिक्यूटर के लिए साइफर केस का एक कब्रिस्तान साबित होगा। ये आपको बात याद रखनी है। नुक्ता नंबर 1 क्या है जी कि असल साइफर है कहाँ? किसी को मालूम नहीं है। इसका मतन क्या था, लिखा इसमें क्या हुआ है, ना ट्रायल कोर्ट के जज ने इसे देखा, ना प्रोसिक्यूशन ने इसे रिकॉर्ड पर लाने की जहमत की, ना तफ्तीशी ने देखा, और अब बारहा अदालत जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अपील सुन रही है, उनके कहने के बावजूद इसे रिकॉर्ड पर नहीं लाया गया। नुक्ता नंबर 2 कि साइफर लीक कैसे हुआ? इमरान खान ने जलसे में साइफर का मतन पढ़कर नहीं सुनाया और ना ही उनको कोडेड साइफर तक किसी किस्म की रसाई हासिल थी। उनके पास एक जो पैराफ्रेज डीकोडेड कॉपी आई जिसका मतन उन्होंने अवामी जलसे में नहीं पढ़ा। नुक्ता नंबर 3 ट्रायल कोर्ट ने 2 मुतजाद इल्ज़ामात पर सज़ा कैसे सुना दी? ट्रायल कोर्ट ने इमरान खान को साइफर जानबूझकर और अनजाने में गुम करने के मुतजाद इल्ज़ामात पर सज़ा सुनाई, जो काफ़ी हद तक ये मुमकिन है कि इसे कंसिडर किया जाएगा अदालत की तरफ से जब ये फैसला सुनाएगी। और आमिर फारूक साहब ये ख़ुद भी कह चुके हैं कि दोनों मामलात एक ही वक्त में, यानी जो इल्ज़ाम इनके ऊपर लगाया गया ये सच नहीं हो सकते, किसी एक इल्ज़ाम के तहत इन पर मुकदमा चलाया जाना था। नुक्ता नंबर 4 ये है कि इमरान खान ने किस दुश्मन मुल्क को फ़ायदा पहुंचाया? ना FIR में लिखा गया और ना ही अदालती फैसले में लिखा गया कि इमरान खान के इस इकदाम से दुश्मन मुल्क को फ़ायदा हुआ और वो फ़ायदा किस नौयत का था। नुक्ता नंबर 5 के साइफर गुम कैसे हुआ और किसने किया? साइफर की कॉपी आज़म खान के नाम पर जारी हुई और इमरान खान के नाम पर जारी नहीं हुई। वकील सफाई के बकौल साइफर की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी आज़म खान की थी, जो खुद इस केस में कई रोज़ तक लापता रहने के बावजूद कोई जो उन्होंने बयान रिकॉर्ड करवाया उस बयान में भी काफ़ी सुकम मौजूद हैं, और साइफर वज़ीर-ए-आज़म हाउस और उनके सिक्योरिटी अफसरान की गफलत से गुम हुआ। तो ये तमाम नकात आपको याद रखने चाहिए, क्योंकि इन नकात के ऊपर अब प्रोसिक्यूशन जो है वो फंसने जा रही है और किसी एक नुक्ते का भी जवाब प्रोसिक्यूशन जो है वो देने की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि इनके पल्ले कुछ नहीं है। ये क्या कर सकते हैं? टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर कोई नुक्ता उठाकर केस को डिले कर सकते हैं, लेकिन फैसले इमरान खान के हक में आने, चाहे आ जाएं, 3 महीने बाद आएँ या 3 साल बाद आएँ, इमरान खान को इस केस में क्लीन चिट ज़रूर जो है वो मिलेगी। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर भी दे दें कि खान साहब की सहाफ़ियों से गुफ्तगू हुई और उन्होंने पहली मर्तबा अपने ट्विटर अकाउंट से ये तमाम बातें जो हैं वो ट्वीट की हैं और बाकायदा हुक्मनामा जारी किया गया इमरान खान की तरफ से कि आपने इसे जो उनका अपना ट्विटर अकाउंट है वहाँ से आपने इसे ट्वीट करना है। और व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दे दें कि ISI के साबिक डायरेक्टर जनरल DG लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ इंक्वायरी जो है वो शुरू कर दी गई है, और ज़राए के मुताबिक अफवाज पाकिस्तान ने निजी हाउसिंग सोसाइटी के मालिक की दरख्वास्त पर इंक्वायरी कमेटी बना दी। ज़राए ये भी बताते हैं कि साबिक DG ISI फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ इंक्वायरी कमेटी मेजर जनरल की सरबराही में कायम की गई है। ज़राए ने मज़ीद ये भी बताया कि इंक्वायरी कमेटी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में इल्ज़ामात की तहकीकात जो है वो करेगा। फैज़ हमीद फैज़ाबाद धरने से निकले हैं तो वो सोसाइटी केस में जाकर अटक गए हैं, और इस मामले की टाइमिंग बहुत ही दिलचस्प है। कल ही फैज़ हमीद साहब को फैज़ाबाद धरना केस में क्लीन चिट मिली थी और आज फ़ौज ने उन पर निजी हाउसिंग केस में इंक्वायरी जो है वो बिठा दी है। फैज़ हमीद की जान एक केस से छूटती है तो दूसरे केस में फंस जाती है, और अब इंक्वायरी का अंजाम फैज़नाक होगा या गज़बनाक होगा ये देखना होगा। जिस तरह से फैज़ हमीद पहले मुख्तलिफ़ केसेस जिनमें शौकत अज़ीज़ सदीकी केस हो, फैज़ाबाद धरना केस हो, या फिर बाद अज़ रिटायरमेंट ओहदे के हल्फ की खिलाफ वर्जी का केस शामिल हो, उनसे बचते रहें
اور اس تازہ کیس اور انکوائری سے بھی بچے جائیں گے؟ یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے۔ دلچسپ بات ویورز یہ بھی ہے کہ فیض حمید کے بھائی نجف حمید جو کہ چکوال کے سابق نائب تحصیلدار ہیں، پہلے ہی 19 مارچ کو کرپشن اور زمینوں کی غلط الاٹمنٹ کے الزام پر اینٹی کرپشن کورٹ میں گرفتار ہو چکے ہیں۔ فیض حمید کے خلاف محکمانہ انکوائری کیوں شروع ہوئی؟ اس کی دو بنیادی وجوہات ہیں۔ ایک، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ حکم نامہ جاری کیا تھا کہ اس نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے معاملے کو متعلقہ فورم پر دیکھا جائے اور درخواست گزار وزارت دفاع کے توسط سے کیس وہاں دائر کرے۔ دوسرا، فوجی قیادت اس انکوائری کو بنیاد بنا کر خود احتسابی کے حوالے سے اپنی امیج بلڈنگ کرنا چاہتی ہے، کیونکہ غالباً جو کچھ حالیہ بھاول نگر واقعے میں ہوا، عسکری قیادت کے کردار پر انگلی اٹھی اور فوج پر اس وقت اپنے امیج کے حوالے سے کافی زیادہ دباؤ ہے، تو ایک خود احتسابی کا ایک طرح سے نعرہ اور امیج بلڈنگ کا یہ اقدام ضرور ہو سکتا ہے۔ ویورز، آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دیں کہ نواز شریف صاحب اب انقلابی بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی صاحب جو ہیں نواز شریف کے بہت ہی قریب ہیں، اور انہوں نے نون لیگ کی صدارت سنبھالنے کے حوالے سے ایک امکان ظاہر کیا ہے۔ اس سے پہلے نون لیگ کے صدر جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب ہیں۔ چونکہ اب نواز شریف کی نااہلی ختم ہو چکی ہے تو قوی امکان ہے کہ وہ پارٹی کے صدر دوبارہ سے بن جائیں۔ عرفان صدیقی صاحب بھی کہتے ہیں کہ یہ رائے موجود ہے پارٹی کے اندر کہ جناب جو کچھ ماضی میں ہو چکا لہٰذا اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پارٹی کی صدارت سنبھالیں۔ نواز شریف نے ماضی میں جاوید ہاشمی کو پارٹی صدر بنایا اور پھر شہباز شریف کو صدر بنایا۔ شہباز شریف اس وقت اپنے مشن میں مصروف ہیں۔ معیشت کی بحالی شہباز شریف کا سب سے بڑا مشن ہے۔ ان کے پاس اتنا وقت نہیں کہ وہ پارٹی کو دے سکیں۔ 1-2 ماہ میں اس بارے میں فیصلہ ہو جائے گا۔ یہ عرفان صدیقی صاحب نے ایک طرح سے ایک پیغام دیا ہے۔ رائے ہے پارٹی کے سیاسی عہدے حکومتی عہدوں سے علیحدہ کر دیے جائیں۔ جس کے پاس کوئی وزارت ہے وہ اس پر توجہ دے رہا ہے۔ اس وجہ سے جماعت نظر انداز ہو رہی ہے اور ایک طرح سے دوبارہ نون لیگ کو اکٹھا کیا جائے، آرگنائز کیا جائے، اس کے پیچھے ایک منطق یہ بھی موجود ہے۔ اب یہ بھی سوال ہے جو ان سے پوچھا گیا، اور نواز شریف کیا ججز خط میں فریق بنیں گے یا نہیں بنیں گے، تو عرفان صدیقی صاحب کے مطابق نواز شریف کی جانب سے ہائی کورٹ کے ججز کیس میں فریق بننے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ وہ اس کیس میں کوئی درخواست دائر نہیں کرنے جا رہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا انقلاب دم توڑ گیا ہے؟ اس سے 2 دن پہلے جاوید لطیف نے یہ واضح کہا کہ نواز شریف کے ساتھ ساتھ نون لیگ کے بیشتر لوگوں کی رائے ہے کہ ہمیں اس خط یعنی سو موٹو میں فریق بننا چاہیے، اور جنہوں نے نواز شریف کو سزا دی ان کا بھی احتساب جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ نواز شریف اب عملی طور پر سیاست کر نہیں رہے۔ ان کی مجبوریاں، ان کی خاموشیاں، ان کے پورا جو ان کی سیاست ہے اس کا حال احوال جو ہے وہ ہمیں بتا رہی ہے۔ کچھ بولتے ہیں تو ان کی اور ان کے بیٹی کی سیٹ دونوں ہی ہاتھ سے نکل جاتی ہے۔ اس لیے وہ صرف اجلاس میں کبھی شرکت کر لیتے ہیں، وہ بھی پنجاب میں، یا پھر وہ مری میں قیام کرتے ہیں۔ تو یہ ان کی آج کل مصروفیت ہے۔ یا پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ مری میں کسی تندور پر رک کر دکان میں جاتے ہیں، وزٹ کرتے ہیں، اور پھر وہاں پر روٹی کا آپ کو ریٹ پتہ کرتے ہوئے وہ نظر آئیں گے۔ اور اگر آپ نے غور کیا ہونا تو نواز شریف صاحب کی پارٹی جو ہے ان کے نام پر نہیں ہے، لیکن یہ بھی عجب ماجرا ہے کہ انہیں اپنی پارٹی کا صدر بننے کے لیے بھی اجازت مانگنا پڑ رہی ہے اور غور کرنا پڑ رہا ہے کہ وہ صدر بنے یا نہ بنے۔ پھر ایک اور جو چیز اگر آپ نے نوٹ کی ہو نا تو نواز شریف صاحب لندن جانا چاہتے ہیں لیکن وہ جا نہیں پا رہے۔ اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ اگر نواز شریف صاحب پاکستان سے باہر چلے گئے، مجھے یہ لگتا ہے، نون لیگ کے کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی تو کنفرم ان کی طرف سے جو مجھے وائبز ملی وہ یہ تھی کہ نواز شریف صاحب کو پاکستان سے باہر جو ہے وہ جانے نہیں دیا جا رہا، چونکہ ممکنات میں سے یہ بات ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ اگر ہم نے نواز شریف صاحب کو پاکستان سے باہر جانے دیا تو یہ باہر سے بیٹھ کر احتساب کی بات کریں گے، اور ججز کے احتساب کے ساتھ ساتھ جرنیلوں کے احتساب کی بات کریں گے، اور پھر یہ بھی کہیں گے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی احتساب ہونا چاہیے، ان لوگوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے جنہوں نے انہیں گھر بھیجا، ان کی حکومت کو گرایا۔ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یقیناً اس بات کی متحمل نہیں ہو سکتی، اور نواز شریف جو ہی پاکستان سے باہر گئے تو انہوں نے توپوں کا رخ جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف کر دینا ہے، تو لہٰذا انہیں پاکستان سے باہر نہیں جانے دیا جائے گا۔ اب
आने वाले दिनों में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि वो पाकिस्तान से बाहर गए और फिर यहाँ पर किस लंदन में किस किस्म के बयान देते हैं, आपको उससे भी अंदाज़ा हो जाएगा कि इन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से क्या फ़ैसला किया है। मैं व्यूअर्स आपको ना ये भी एक खबर दे दूं कि राना सनाउल्लाह साहब ने एक बयान दिया और उन्होंने क्या कहा। वो ये कहते हैं कि जमहूरियत की बुनियाद साफ़ और शफाफ इलेक्शन है, मगर सियासतदान आज तक ये मसला हल नहीं कर सके। 1977 से फरवरी 2024 तक कौन सा इलेक्शन है जो साफ़ और शफाफ हुआ, जिसे सब ने तस्लीम किया हो। 2018 में शहबाज और बिलावल भुट्टो ने इमरान खान को साथ बैठने की पेशकश की, मगर इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट को साथ मिलाकर अपोजिशन को ही ख़त्म करना चाहते थे। मैंने जनरल बाजवा से कहा था कि मुझ पर मंशियात का मुकदमा आपने बनवाया, मगर उन्होंने इनकार किया और इमरान खान, नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, फजल रहमान, MQM बलोच रहनुमा एक जगह बैठ जाएं तो मसाइल का हल जो है वो निकल सकता है। राना सनाउल्लाह को ये बात समझ में आ गई, और अगर इन्हें समझ में आ गई तो इसका मतलब ये है कि इन्हें अपनी गलती का एहसास इस हद तक ज़रूर हुआ कि इनके अकेले के बस की बात नहीं है। ये मैंडेट पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को दिया, लिहाजा इस मैंडेट को इमरान खान की इमानत के तौर पर ये तकाजा, ये अमानत ज़रूर करती है कि तमाम लोग चल कर इमरान खान के पास जाएं और मिलकर मसाइल का हल जो निकल सके। खान साहब के पास अगर आप गए ना तो पहले आप मुतालबा खान साहब की तरफ से ये होगा कि मेरा मैंडेट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को से वापस किया जाए, बाकी बातें जो है हम आपसे बाद में करेंगे। व्यूअर्स ये शो था आज का हमारा, आप कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी।